السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. آج میں آپ کو بتانے والا ہوں اس ویڈیو میں ایک ایسی وظیفہ کے بارے میں، اگر آپ اس پر عمل کریں تو انشاءاللہ تعالی بہت جلد آپ ہر مرض سے، ہر بیماری سے شفا یاب ہو جائیں گے. اس سے پہلے کہ اگر آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لے اور بیل آئیکن کو پریس کر دے تاکہ ہماری کوئی بھی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو اس ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے. اگر آپ کو یہ ویڈیو زیادہ اچھی لگے تو لائک کرنا اور شیئر کرنا بالکل نہ بھولے. تو چلیے شروع کرتے ہیں. یا سلام یا بدیع، یا سلام یا بدیع، ہر فرض نماز کے بعد 100 مرتبہ یا 313 مرتبہ یا پھر 1100 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے اس کو استعمال کرے، انشاءاللہ تعالی آپ ہر مرض سے شفا یاب ہو جائیں گے. بس آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے اگلے ویڈیو میں پھر سے ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.